بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن، صلواتك عليه وعلى آبائي في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا ونحسرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرزك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى محمد، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليكم عزيزان محترم، بیک انیزا بل فالز انجینئر سیدہ علیہا زینب سکتاب کے سامنے ماہ محرم الحرام کے حوالے سے خصوصی پروگرام کو لے کر حاضر ہوں. آج 6 محرم الحرام ہے اور آج کا دن جن شہزادے کے فضائل اور مصائب سے منسوب ہے وہ ہے شہزادہ علی اصغر. عزیزان محترم، شہزادہ علی اصغر ارباب مکاتب لکھتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کے سب سے کم سن سپاہی، واقعہ کربلا کے سب سے کم سن شہید ہیں. وقت شہادت آپ کی عمر مبارک فقط 6 ماہ تھی، اور اس عمر مبارک اور اس کم سنی سے ہی شہزادہ علی اصغر کی جو مظلومیت ہے اور شہزادہ علی اصغر کی جو ایک دردناک شہادت ہے اسی کا اظہار ہو جاتا ہے. یعنی مصائب جتنے سخت ہیں شہزادہ علی اصغر کے، ان تک جانے سے پہلے ہی اگر کوئی شخص فقط یہ سنے کہ کربلا کے میدان میں 6 ماہ کے کم سن کے لیے وہ تیر استعمال کیا گیا کہ جو عرب میں بہت بڑے جانوروں کو نہر کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا، تو فقط یہ ایک جملہ ہی احساس اور ضمیر جن کے جاگے ہوئے ہوں ان شخص کے لیے، مصائب کے لیے کافی ہے. شہزادہ علی اصغر کی جو مظلومانہ شہادت ہوئی ہے اور جس طرح سے اپنے والد محترم حضرت امام حسین علیہ السلام کے آغوش میں انہوں نے جام شہادت کو نوش کیا ہے، جس بہادری کے ساتھ اور جو ایک تبسم ہے شہزادہ علی اصغر کا، وہ دنیا کے تمام تر جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ خوبصورت چیزیں ہیں یا جو تمام تر شجاعت کے بیانات ہیں ان سب پر حاوی ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے شہزادہ علی اصغر کو بہت بلند مقام اور مرتبہ عطا کیا ہے اور شہزادہ علی اصغر باب الحوائج ہے. اگر کسی شخص کی کوئی دعا، کوئی پریشانی ہے، کوئی حاجت ہے، کوئی مشکل ہے، اور سب سے بڑھ کر اگر کوئی بیماری ہے اور وہ ختم نہیں ہو رہی اور اس کو نہیں سمجھ آ رہا کہ وہ کیا کرے، وہ اپنا علاج بھی کروا چکا ہے، وہ ہر طرح سے مایوس و نومید ہو گیا ہے، ہر طرح کا طبیب بھی اس نے دیکھ لیا ہے، ہر چیز سے اپنا علاج کرنے کی کوشش بھی وہ کر چکا ہے اور کر بھی رہا ہے، لیکن اس کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا، اس کو اس بیماری سے نجات نہیں مل رہی، اس کی مشکل دور نہیں ہو رہی، پریشانیاں ہیں گھر میں، ایک مشکل وقت ہے کہ جو سب گھر والے دیکھ رہے ہیں اور نہیں سمجھ آ رہا کہ ان سب کا حل کیسے نکلے گا، تو ایسی صورت میں ان تمام افراد کو شہزادہ علی اصغر سے توسل کرنا چاہیے. شہزادہ علی اصغر کا وسیلہ اختیار کرتے ہوئے خداوند عالم کی بارگاہ میں اپنی مسئلے کو، اپنی پریشانی کو، اپنی مشکل کو پیش کرنا چاہیے، تو انشاءاللہ کہ شہزادہ علی اصغر کے صدقے میں خداوند عالم اس شخص کی اس پریشانی کو دور کر دیں گے اور حاجت کو پورا کر دیں گے. بہت سے لوگ جن کی اولاد نہیں ہو رہی ہوتی، وہ شہزادہ علی اصغر کے صدقے میں منت اٹھاتے ہیں، دعا کرتے ہیں، شہزادے کے جھولے سے مراد پاتے ہیں، اور ہم نے اپنے ارد گرد لوگوں کو دیکھا ہے کہ جن کی دعائیں، جن کی گودیاں شہزادہ علی اصغر کے صدقے میں پوری ہوئی ہیں، خداوند متعال ان لوگوں پر خصوصی نگاہ کرم فرماتا ہے جو 6 ماہ کے کم سن کا واسطہ دیتے ہیں، وسیلے اختیار کرتے ہیں اور شہزادے کی بدولت اپنی مرادوں کو پورا کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں نے اس سے پہلے بھی ایک مرتبہ ایک ویڈیو میں آپ کے ساتھ ایک معجزہ شیئر کیا تھا کہ کس طرح سے ایک بیماری والے شخص کو شہزادہ علی اصغر کے بدولت شفا مل گئی تھی. کیوں؟ اس لیے کیونکہ شہزادے باب الحوائج ہیں. جتنے بھی باب الحوائج ذکر ہوئے ہیں، جن میں جناب مسلم بن عقیل ہیں، جناب ام البنین سلام اللہ علیہا ہیں، حضرت ابو الفضل العباس علم دار علیہ السلام ہیں، اور شہزادہ علی اصغر ہیں، تو شہزادہ علی اصغر بھی تمام اپنے جد کی طرح کریمی اور سخاوت اور رحیمی اپنے اندر رکھتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اگر آپ نہ صرف یہ کہ اولاد کے لیے بلکہ کسی بھی مشکل اور پریشانی کے لیے، اگر خصوصی طور پر بیماریوں سے نجات حاصل کرنے کے لیے شہزادہ علی اصغر کا توسل اختیار کریں گے، تو انشاءاللہ کہ خداوند متعال آپ کی اس بیماری کو دور کر دیں گے. ہمارے پاس ایسی بہت سارے واقعات موجود ہیں، ایسے بہت سارے معجزات موجود ہیں
और वो भी किसी आम शख्स की नहीं बल्कि जय्यद उलमाए कराम के, कि जिन्होंने खुद ना सिर्फ ये कि शहजादे अली असगर के सदके में शिफा हासिल की है बल्कि उनकी औलाद ने भी शिफा पाई है और उन्होंने उस चीज को नकल भी किया है। अलामा डॉक्टर सैयद जमीर अख्तर नकवी की किताब है शहजादे अली असगर पर, और दो उनकी किताबें हैं, एक है मासूमों का सितारा शहजादे अली असगर और एक सीरत है शहजादे अली असगर पर है, वो एक बहुत ही जामे किताब है। उसमें बाकायदा चैप्टर्स वाइज शहजादे अली असगर की खसूसियात को, उनके मसाइब को, उनके करामात को, उनके मोजिजात को बयान किया गया है। उसी में से मैं आपके साथ जो मोजिजात और तवस्सुल करने का तरीका है, खुसूसी तौर पर ये कि हमें पता तो होता है कि हमने किस हस्ती से किस तरह से तवस्सुल करना है, हजरत अब्बास से तवस्सुल करना है, उनका नाम मुबारक इसमें मुबारक की दुआओं की कबूलियत की जमानत है। लेकिन अगर एक आप प्रॉपर तरीके से या जो अमल बताया जाता है उस तरीके से अगर आप करेंगे तो आपका जो भी मसला है वो जल्दी हल हो जाएगा। रवायात में हमें ये मिलता है कि साहिब कफायतुल वाज़ैन ने इस रवायत को नकल किया है, वो कहते हैं कि एक नेक और मुत्तकी आलम दीन था जो कि तेहरान का रहने वाले थे। वो कहते हैं कि तकरीबन 30 साल पहले की ये बात है कि शायद 1052 कमरी साल था, उन्होंने उसको नकल किया कि तब की उस जमाने की बात है। वो कहते हैं कि मैं बीमार हो गया और इतना शदीद मैं बीमार हो गया कि मैं उठ भी नहीं सकता था और मुझे बार बार बुखार चढ़ता था और कभी तबीयत बीमारों वाली होती थी और कभी बुखार उतर जाता था और एक रोज मुझे बहुत तेज बुखार आ गया। तो मैंने जनाबे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आयमा खुदा, अमीर मोमिनीन जनाबे सैयदा, इनसे तवस्सुल नहीं किया बल्कि मैंने बराह रास अल्लाह की बारगाह में ये दुआ कर दी और कोई भी वास्ता दिए बगैर मैंने ये कहा कि ए माबूद, तेरी जात किस कदर बुलंद है कि तूने फिरौन की दुआ भी कबूल कर लेता है, तो मेरी दुआ भी कबूल कर ले। ए कादिर और कुदरत रखने वाले, मेरे इस बुखार को, इस बीमारी को अब दूर कर दे। कहते हैं कि मैंने ये दुआ मांगी और चूंकि बुखार था मुझ पर तो घनूकी की कैफियत, अब मैं घनूकी की कैफियत में हूँ तो क्या देखता हूँ कि एक मजलिस है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हैं और इनके इतराफ में तमाम अंबिया और सिद्दीकीन मौजूद हैं। इस हालत में जनाबे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मर्तबा ये जुमला इरशाद फरमाया है, मेरे चचा जात पर जुल्म किया, मेरे चचा जात पर जुल्म किया, मेरे चचा जात पर जुल्म किया। और फिर आवाज गैब आई कि या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुआ करें कि इस शख्स को शिफा मिल जाए। हजूर ने अपने बारगाहे खुदावंदी में बुलंद किए और अर्ज किया, परवरदिगार, मैंने अपने बेटे को अपने तमाम काम सुपुर्द कर दिए हैं और उसे दुआ करनी चाहिए। कहते हैं कि इस मौके पर जब मैं ख्वाब से बेदार हुआ तो मेरा जो हमसफर था वो मेरे साथ मौजूद था और मैंने मुझसे कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास थे, अगर वो दुआ करते तो मैं बिल्कुल ठीक हो जाता, मैं अच्छा हो जाता। और कहते हैं दोबारा मुझ पर बुखार का गलबा हुआ, दोबारा मैं गुलूगी में गया तो मैंने आलम ख्वाब में देखा हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को कि वो तन्हा बैठे थे और कोई उनके सामने मौजूद था। हजरत ने उससे कहा कि मेरे जद अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम पर बहुत जुल्म किए गए हैं और ये जुमला सरकार इमाम जमा अलैहिस्सलाम ने 3 मरतबा फरमाया, मेरे जद अली पर बहुत जुल्म हुए हैं, मेरे जद अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम पर बहुत जुल्म हुए हैं, मेरे जद अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम पर बहुत जुल्म हुए हैं। 3 मरतबा हजरत ने इसकी तकरार की। फिर फरमाया, यानी उस शख्स से फरमा रहे हैं कि इसके नामाए आमाल में, यानी जो आयतुल्लाह अपना बयान कर रहे हैं कि जिन पर बुखार था, वो कहते हैं कि वो मेरे बारे में कह रहे हैं कि इसके नामाए आमाल में कोई चीज नहीं है लेकिन मेरे जद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोजे में इसने शहजादे अली असगर के मसाइब पर बहुत गिरिया किया है जिसके सबब अल्लाह ने इसको दूसरी जिंदगी अता की है, कल रात से पहले पहले इसका मर्ज जाता रहेगा। कहते हैं कि मैं उसी घड़ी अच्छा हो गया और अभी तक बीमारी से बचा हुआ हूँ। ये उनका जुमला है, वो लिखते हैं कि छोटे हाथों से बड़ी गिरहें खुल जाती हैं, यानी वो मुश्किल, वो परेशानी, वो बीमारी कि जो उनकी नहीं दूर हो रही थी और बहुत सा तवस्सुल करने के बावजूद वो बहुत अरसे से उस बीमारी में, उस मर्ज में मुब्तला थे, लेकिन जो ही उन्होंने ख्वाब में इस तमाम तर मंजर को देखा कि उन्होंने कहा कि ये इसको किस वजह से शिफा मिल रही है माजरत, इसको किस वजह से हम जिंदगी अता कर रहे हैं, क्योंकि इसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कमसिन शहजादे अली असगर पर गिरिया किया है, शहजादे अली असगर के मसाइब को बयान करके ये रोया है। रोजे में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जब मुसीबत शहजादे अली असगर को बयान किया गया उस वक्त ये गिरिया कर रहा था, तो इस वजह से अल्लाह ने इसको दूसरी जिंदगी अता कर दी है। अजीजान मोहतरम,
یہ اس چیز کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ اگر شہزادہ علی اصغر کے مصائب کو بیان کیا جا رہا ہو، اگر شہزادہ علی اصغر کی فضیلت کو یا ان کی خصوصیات کو یا ان کی مجلس ہو، کچھ افراد نو محرم الحرام کو خصوصی طور پر شہزادہ علی اصغر کا ذکر کرتے ہیں، کچھ روزے عاشورہ کرتے ہیں اور کچھ جو ہیں وہ 6 محرم کو کرتے ہیں، تو جب بھی مجلس شہزادہ علی اصغر کی ہو یا جب بھی شہزادہ علی اصغر کے مصائب کو یا ان کے فضائل کو بیان کیا جا رہا ہو تو ضروری ہے کہ آپ اس وقت گریا کریں، آپ اس وقت توسل کریں اور اللہ رب العزت سے اپنی بیماریوں کے دور ہونے، اپنے مشکلات کے دور ہونے کی دعا کریں۔ اسی سلسلے میں ایک اور روایت ہمیں ملتی ہے کہ جس میں شہزادہ علی اصغر کے توسل سے جو ہے وہ آپ کی تمام تر مشکلات اور پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں۔ یہی آیت اللہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ میرا بیٹا بیمار ہو گیا تھا اور اس کی شفا یابی کی جو ہے وہ کوئی صورت نظر نہیں آ رہی تھی، ڈاکٹروں نے اس کو لا علاج قرار دے دیا تھا۔ میرے عزیز مجھ سے تہران لائے اور اس کو ہاسپٹل میں داخل کروا دیا اور ڈاکٹروں نے تجویز کیا کہ اس کی زبان کے نیچے قدود ہے، ہم اس کو نکالیں گے، لیکن جو ہے وہ کیا ہے کہ اگر نہیں نکالیں گے اس کو تو وہ آہستہ آہستہ اس کی بیماری مزید پھیلتی جائے گی، اور اگر ہم نکال دیں گے تو کیا ہوگا، اس کا بہت سا خون ضائع ہو جائے گا جس کی وجہ سے اس کی جان جا سکتی ہے۔ یعنی دونوں صورتحال میں ان کے بیٹے کی حالت جو تھی وہ قابل رحم تھی اور ڈاکٹرز کی طرف سے ایک قسم کے وہ لا علاج تھے، یعنی رسک تھا اس کی زندگی کا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے اور میری بیوی نے جب یہ سنا تو ہم بہت زیادہ رونے لگ پڑے، ملیا کرنے لگ پڑے، تو ڈاکٹر نے ہم سے کہا کہ حاجی آقا تم کس کے لیے اتنے بے قرار ہو رہے ہو؟ تو میں نے کہا کہ ہم کیوں نہ روئیں کہ جبکہ ہمارا بچہ جو ہے وہ بالکل ایک ایسے لمحے پر آ گیا ہے کہ اب اس کی جان جانے کا جو ہے وہ ہمیں آسان نظر آ رہے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جب میں نے یہ بات کر ہی رہا تھا اسی وقت میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ کیوں نہ ہم ایک دسترخوان نیاز یا نظر کریں، کس کے نام کی؟ شہزادہ علی اصغر کے نام کی۔ انشاءاللہ کہ اللہ رب العزت اس نظر کے طفیل، یعنی اس نظر نیاز کے صدقے میں میرے بیٹے کو جو ہے وہ صحت عطا کر دے گا۔ تو میری بیوی نے بھی تائید کی، پھر ہم نے کیا کیا، اب یہاں سے یہ عمل آپ اپنی بیماریوں کے لیے کر سکتے ہیں، اپنی اولاد کی بیماریوں کے لیے کر سکتے ہیں، اپنے عزیز و اقربا کی بیماریوں کے لیے کر سکتے ہیں۔ لیکن یاد رہے کہ جب آپ اپنے لیے کوئی عمل کر رہے ہیں خصوصی طور پر، تو جب آپ کو شفا ملے تو آپ دوسروں کے ساتھ بھی اس عمل کو شیئر کریں۔ آپ یہ اپنے ہاتھ سے آپ اپنے ایک صدقہ جاریہ کے طور پہ کر رہے ہوتے ہیں، یا آج جتنے لوگ یہ ویڈیو سن رہے ہیں یا جو بعد میں سنیں گے، اگر ان کو اس عمل سے شفا ملتی ہے تو وہ دوسروں کے ساتھ بھی اس کو شیئر کریں، اور جب اپنے لیے دعا کریں تو تمام مومن مومنات جو کہ بیمار ہیں ان کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ رب العزت سب کو شہزادہ علی اصغر کے صدقے میں صحت اور سلامتی عطا کرے۔ تو وہ کہتے ہیں ہم نے کیا کیا، اب یہ ان کا وہ عمل ہے جو انہوں نے اپنے بیٹے کی صحت یابی کے لیے کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے 110 times درود پاک پڑھا، اللہم صلی علی محمد والے محمد واجل فرجہم، درود پاک پڑھ کر مادر حضرت علی اصغر بی بی ام رباب سلام اللہ علیہا کو ہدیہ کیا۔ کیا کرنا ہے؟ 110 درود پاک پڑھنا ہے اور شہزادی ام رباب جو کہ والدہ ہیں حضرت علی اصغر کی، ان کی بارگاہ میں بطور ہدیہ بھیجنا ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم نے پھر یہ ہدیہ کیا اور اس کے بعد اپنے بیمار بیٹے کو کمرے میں لٹا دیا۔ پھر جو ہے وہ اسپتال کے باہر ہی جو ویٹنگ ایریا تھا وہاں پر ہم بیٹھے ہوئے تھے، اور کہتے ہیں کہ اسی اثنا میں ایک سید صاحب میرے کمرے میں آیا اور مجھ سے انہوں نے کہا کہ تمہاری نظر قبول ہو چکی ہے اور جو تمہارا بیٹا ہے وہ شفا یاب ہو گیا ہے۔ اس کے بعد ڈاکٹر جب گئے ملنے کے لیے میرے بیٹے کو، اس کا دیکھنے کے لیے، علاج کے لیے، تو آئے اور انہوں نے ہمیں مبارکباد دی، کس انداز میں کہنے لگے کہ وہ جو زبان کے نیچے قدود تھا اس نے خون ریزی کو بند کر دیا ہے، اب ہم آسانی سے اس کو باہر نکال لیں گے، یعنی خون زیادہ ضائع نہیں ہوگا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ میرے بیٹا جو ہے وہ شفا یاب ہو گیا۔ تو جو کوئی بھی شہزادہ علی اصغر سے توسل کرنا چاہتا ہے، جو کوئی بھی یہ چاہتا ہے کہ شہزادہ علی اصغر کے ذریعے خداوند عالم اس کو یا اس کے گھر والوں کو یا اس کی اولاد کو صحت سلامتی زندگی عطا کرے، تو اس کو چاہیے کہ اس انداز سے شہزادہ علی اصغر کی والدہ کو 110 جو ہے وہ درود پاک ہدیہ کرے۔ اس کے علاوہ ایک اور عمل بھی ہے، وہ 124,000 درود پاک کا ہے، وہ شہزادہ علی اصغر کی بارگاہ میں بطور ہدیہ کرنے کا ہے۔ آپ نے ایک مجلس کی منت ماننی ہے، نظر کی منت ماننی ہے، اس سے پہلے میں ایک ویڈیو میں بیان کر چکی ہوں، تو آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں، اس طریقے سے بھی دعا کر سکتے ہیں یا اس طریقے سے بھی کر سکتے ہیں کہ جناب ام رباب سلام اللہ علیہا کی بارگاہ میں یہ کریں۔ اور اگر آپ ایک مجلس عزا منعقد کر سکتے ہیں
تو شہزادے علی اثر کے نام کی آپ ایک مجلس عزا کو منعقد کریں یا منت مانیں کہ اگر ہماری یہ دعا قبول ہو گئی, اگر ہمیں مرض سے شفا مل گئی, یا کوئی بھی دعا جو آپ کر رہے ہیں شہزادے علی اثر کے صدقے میں, تو آپ کہیں کہ اگر یہ پوری ہو جاتی ہے تو ہم ایک مجلس عزا رکھیں گے. اور جو بھی آپ حدیث خواں کو بلائیں یا آپ کسی بھی ذاکر کو یا خطیب کو بلائیں, تو اس کو خصوصی طور پر یہ کہیں کہ وہ شہزادہ علی اصغر کے مصائب کو پڑھے, اور جب شہزادہ علی اصغر کے مصائب پڑھے جائیں اور گریا ہو تو اس کے اختتام پر آپ اپنی وہ جو بھی دعا ہے, جو بھی حاجت ہے, جو بھی پریشانی ہے, جو بھی مصیبت ہے, اس کے رد ہونے کی دعا کریں. تو انشاءاللہ کہ خدا وند عالم شہزادہ علی اصغر کے صدقے میں آپ کی پریشانیوں اور مصیبتوں کو دور کر دیں گے اور آپ پہ اپنی نگاہ کرم کریں گے. یاد رہے کہ اگر آپ شہزادہ علی اصغر کی کوئی منت اٹھانا چاہتے ہیں تو وہ جو جھولے کا تعزیہ ہے اس سے بھی اٹھا سکتے ہیں, مجلس عزا کی منت مان سکتے ہیں, اس طرح سے درود پاک کے ذریعے شہزادہ علی اصغر کو ہدیہ کر کے اپنی دعا کی قبولیت کی گارنٹی لے سکتے ہیں, ضمانت لے سکتے ہیں. بات صرف یہ ہے کہ آپ نے کامل یقین کے ساتھ, مکمل معرفت کے ساتھ, مکمل عقیدہ رکھتے ہوئے اس عمل کو انجام دینا ہے, اس بات پر یقین رکھتے ہوئے کہ شہزادہ علی اصغر کربلا کی کم سن سپاہی ہیں, کم سن شہید ہیں, مظلومانہ طریقے سے ان کی شہادت ہوئی اور وہ بہت بلند مقام اور مرتبہ رکھتے ہیں خدا کی بارگاہ میں, رسول خدا کی بارگاہ میں, امیر المومنین جناب سیدہ امام حسن امام حسین علیہ السلام اور دیگر آئمہ طاہرین علیہ السلام کی بارگاہ میں, حتیٰ کہ امام زمان علیہ السلام کی بارگاہ میں آقا نے زیارت ناحیہ میں ان پر ذکر کیا, ان پر سلام بھیجا ہے. بس اگر آپ کو اپنی دعاؤں کو قبول کروانا ہے تو آپ شہزادہ علی اصغر کے وجود اقدس سے تبرک حاصل کریں, فیوز جو آقا کی ہیں اور جو برکات ہیں ان سے اپنی زندگی کے لیے, اپنی آخرت کے لیے, عالم قبر کے لیے, عالم برزخ کے لیے درخواست کریں. انشاءاللہ کہ خداوند عالم شہزادہ علی اصغر کے صدقے میں تمام افراد کی دنیا اور آخرت کی حاجات کو پورا کر دیں گے. مجھے, میرے عزیز و اقربا کو, میرے والدین کو اپنی دعاؤں میں خصوصی طور پہ یاد رکھیں, اور جب بھی دعا کریں, جب بھی کوئی عمل کریں تو تمام افراد کی پریشانی اور مشکلات کے دور ہونے کی دعا کریں. اس عمل سے خداوند عالم آپ کی دعاؤں کو بھی قبول کریں گے اور آپ کی جو دیگر مومنین کے حق میں دعا ہے اس کا اجر و ثواب بھی انشاءاللہ کہ آپ کو ملے گا. اللہم صل علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم وفرجنا منہم.